السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، معزز محترم ناظرین، آج کی اس ملاقات میں انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے پارہ نمبر 26 کا خلاصہ پیش کر رہے ہیں. پارہ نمبر 26 کی پہلی سورہ ہے سورۃ الاحقاف. اس سورہ کے اندر اللہ رب العالمین نے ابتدا میں قرآن مجید کا تذکرہ کیا ہے اور اپنی تعریف کی ہے. پھر آیت نمبر 6 میں اللہ رب العالمین نے یہ بات بیان کی کہ آج دنیا کے اندر جن چیزوں کی عبادت کی جاتی ہے اور جنہیں معبود سمجھا جاتا ہے، یہ سارے معبودان قیامت کے دن اپنی عبادت سے براءت کا اعلان کر دیں گے. وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ، کہ جب تمام لوگوں کو جمع کیا جائے گا تو دنیا میں جن چیزوں کی یا جن لوگوں کی عبادت کی جاتی تھی وہ سارے ان عبادت کرنے والوں کے دشمن بن جائیں گے اور ان کی عبادت سے اپنی براءت کا اعلان کر دیں گے. کہیں گے ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا اور ہم نے اس طرح کی بات ان سے نہیں کی تھی. تو ہمیں حقیقی اور سچے معبود کی عبادت کرنا ہے اور اس کے سوا تمام معبودان باطلہ کا انکار کرنا ہے. آیت نمبر 15 میں والدین کا کیا مقام و مرتبہ ہے، اللہ رب العالمین نے اس کا تذکرہ کیا. ووصینا الانسان بوالدیہ احسانا حملته امه کرہا ووضعته کرہا، کہ کس طریقے سے ماں نے تمام تر پریشانیوں کو جھیلا، چاہے وہ پریگننسی کا مرحلہ ہو یا پیدائش کا مرحلہ ہو یا پیدائش کے بعد رضاعت کا مرحلہ ہو، دودھ پلانے کا مسئلہ ہو، یہ ساری تکالیف کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا ہے. یہاں تک کہ اللہ رب العالمین نے یہ بات بیان کی کہ انسان جب طاقت و قوت کا مالک بن جائے اور اس کی عمر 40 سال تک پہنچ جائے تو اسے یہ دعا پڑھنی چاہیے، ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلى والدی وان اعمل صالحا ترضاه واصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک وانی من المسلمین، کہ اے میرے رب تو مجھے اس بات کی توفیق دے کہ میں تیری نعمتوں پر تیرا شکر ادا کروں، ان نعمتوں کا جن کو تو نے مجھے دیا ہے، میرے والدین کو دیا ہے، اور مجھے نیک اعمال کی توفیق دے، ایسے نیک اعمال کی جس سے تو خوش ہوتا ہو، اور اے اللہ میری اور میری ذریت کی اصلاح کر دے، بے شک میں تجھ سے توبہ کرتا ہوں اور میں مسلمانوں میں سے ہوں. تو یہ والدین کے ساتھ انسان کو حسن سلوک کرنا چاہیے، ماں باپ کی عظمت کا اعتراف کرنا چاہیے، ان کے حقوق کو ادا کرنا چاہیے اور ماں باپ کے حوالے سے انسان کو دعائیں مانگتے رہنا چاہیے. آیت نمبر 29 سے لے کر 32 میں اللہ نے مکہ کے قریب وادی نخلا میں جنوں کا ایک واقعہ ذکر کیا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو نماز پڑھا رہے ہیں کہ جنوں نے اس قرآن کی آواز کو سنا اور پھر اس کے بعد پوری بات کہ کس طریقے سے انہوں نے سنا، ایمان لے آئے اور اپنی قوم میں جا کر انہوں نے دعوت و تبلیغ کا کام شروع کیا. اس سورہ کے اخیر میں اللہ رب العالمین نے اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا حکم دیا، فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم، کہ اے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگ آپ کو پریشان کرتے ہیں، آپ کی بات نہیں مانتے، آپ کو ستاتے ہیں، تو آپ صبر کیجئے جیسا اولو العزم پیغمبروں نے صبر کیا اور ان کے بارے میں آپ جلدی مت کریے. تو ہمیں مصائب پر، مشکلات پر صبر کرنا چاہیے اور جلدی اس سلسلے میں ہمیں نہیں کرنا چاہیے. اللہ رب العالمین حکیم ہے اور وہ اپنی حکمت کے مطابق فیصلہ کرنے والا ہے. پھر اس کے بعد سورہ محمد کا آغاز ہوتا ہے، سورہ نمبر 47، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر یہ سورہ ہے. اس سورہ کے اندر اللہ رب العالمین نے ایک بنیادی بات آیت نمبر 7 میں کہی کہ تم اللہ کی مدد کرو، اللہ تمہاری مدد کرے گا. یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اے ایمان والو اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا، تمہارے قدموں کو جمع دے گا. اللہ کی مدد ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ اس کے دین پر عمل کر کے، اس کے دین کو اپنا کر کے، اس کی شریعت پر چل کر کے، اس کی شریعت کی تبلیغ کر کے اور اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزار کر، اس کی نافرمانیاں نہ کر کے، اس کی بات مان کر، اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کے فرامین کے مطابق چلا کر ہم اللہ کی مدد کر سکتے ہیں. یہی اللہ کی مدد ہے. ہم ایسا کریں گے، اللہ ہماری مدد کرے گا اور ہمارے قدموں کو جمع دے گا. آیت نمبر 15 میں اللہ رب العالمین نے جنت کی چند صفات اور خوبیاں ذکر کی ہیں کہ جنت کی مثال جس کا متقیوں سے وعدہ کیا گیا ہے، اس کے اندر پانی کی نہر ہے جو پانی کبھی گدلا نہیں ہوگا، اس کے اندر دودھ کی نہر ہے جو وانہار من لبن لذت للشاربین وانہار من لبن لم يتغیر طعمه، دودھ کی نہر ہے کہ جس کا مزہ کبھی خراب نہیں ہوگا.
وہاں پر شہد کی نہر ہے جو صاف و شفاف ہے، میٹھا ہے، وہاں پر شراب کی نہر ہے جو پینے والے کے لیے لذت ہے۔ تو اس طریقے کی بہت ساری صفات اللہ رب العالمین نے جنت کے تعلق سے ذکر کی ہے۔ پھر ایک اور اہم اور بنیادی بات اللہ نے آیت نمبر 19 میں بیان کی کہ قول و عمل سے پہلے علم حاصل کریں، فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ، جان لو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ، پھر اپنے گناہ کے لیے اور تمام مومن مردوں اور عورتوں کے گناہ کی بخشش کے لیے اللہ سے دعائیں مانگیے۔ پتہ یہ چلا کہ ہمیں کچھ بھی کرنے سے پہلے اس سلسلے میں، اس بات کے تعلق سے، اس عمل کے تعلق سے جانکاری حاصل کرنا ہے، قول و عمل سے پہلے علم حاصل کرنا نہایت ضروری ہے۔ اور اگر کوئی قول و عمل سے پہلے علم حاصل نہیں کرتا اور پھر بغیر علم حاصل کیے عمل کرنا شروع ہو جاتا ہے تو کسی نہ کسی گمراہی کے اندر وہ پڑ جاتا ہے۔ آیت نمبر 33 اور 34 میں جو اس سورہ کے آخری آیات میں سے ہیں، اللہ نے اس بات کا تذکرہ کیا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے ایمان والو اللہ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو برباد مت کرو۔ پتہ یہ چلا کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے اس کے اعمال قبول ہوتے ہیں، اور جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں کرتا تو گرچہ وہ بہت ساری نیکیاں اور اچھائیاں کر جائیں لیکن اس کے تمام اعمال برباد کر دیے جائیں گے۔ پھر اس کے بعد سورۃ الفتح، سورہ نمبر 48 کا آغاز ہوتا ہے، اور یہ سورہ آیت نمبر 1 سے لے کر 28 تک فتح مبین، کون سی فتح ہے؟ بیعت رضوان، صلح حدیبیہ کی مختصر تفصیل، اور پھر اس کے بعد عمرے کا تذکرہ، یعنی چار اہم بنیادی باتیں جو چاروں چیزیں ایک ہی مسئلے سے متعلق ہیں اللہ نے ذکر کیا ہے کہ کس طریقے سے اللہ نے مسلمانوں کو فتح مبین سے نوازا، اور کس طریقے سے بیعت رضوان ہوئی اور صلح حدیبیہ کے کیا معاملات ہوئے، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے خوشخبری دی کہ آپ ضرور مسجد حرام کے اندر داخل ہوں گے اور ضرور عمرہ آپ ادا کریں گے، لہٰذا آپ پریشان نہ ہوئیے، آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اس سورہ کی آخری آیت میں، آیت نمبر 29 میں، اللہ نے صحابہ کرام کا مقام و مرتبہ ذکر کیا ہے، رضی اللہ عنہم اجمعین، محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور جو آپ کے ساتھ ہیں وہ دین کے معاملے میں کافروں پر سخت ہیں اور آپس میں ایک دوسرے پر رحم کرنے والے ہیں، جب بھی آپ ان کو دیکھیں گے رکوع میں پائیں گے، سجدے میں پائیں گے، اللہ کے فضل اور اس کی خوشی کو تلاش کرتا ہوا پائیں گے۔ اور اللہ رب العالمین نے مثال بیان کی ہے، پھر کھیتی سے ان کی مثال بیان کی ہے، تو یہ صحابہ کرام ہیں جن کا بہت اونچا مقام ہے اور جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد ہیں۔ پھر اس کے بعد سورۃ الحجرات، سورہ نمبر 49 کا آغاز ہوتا ہے، اور یہ بہت اہم سورہ ہے سماج کی اصلاح کے لیے، سوسائٹی کی اصلاح کے لیے، اس سورہ کے فرامین، اس کے احکام، اس کے پوائنٹس، اس کے نکات پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ کون کون سے احکام اللہ رب العالمین نے بیان کیے ہیں؟ نمبر 1، دین کے معاملے میں، شریعت کے معاملے میں اللہ اور اس کے رسول کی بات مانو اور اللہ اور اس کے رسول کی بات پر اپنی بات کو مقدم مت کرو ورنہ تمہارے اعمال برباد کر دیے جائیں گے۔ نمبر 2، اپنی آواز نبی کی آواز سے اونچی مت کرو، یہ نمبر 2۔ نمبر 3، ان کا نام ادب اور محبت سے لو، بے عزتی کے ساتھ یا کسی بھی انداز میں ان کا نام مت لو۔ نمبر 4، کسی بھی ملنے والی خبر کی تحقیق کر لیا کرو، خبر کو بس یوں ہی سن کر معاشرے میں عام مت کیا کرو۔ نمبر 5، اگر دو لوگوں کے درمیان جھگڑا ہو جائے تو جھگڑے کو مزید بڑھاوا دینے کے بجائے صلح و مصالحت کا راستہ اختیار کرو اور ان دونوں کے درمیان صلح کرا دو۔ نمبر 6، تمام مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، لہٰذا اپنے بھائیوں کے درمیان اصلاح کرنے کی ضرورت ہے، ڈرتے رہو اللہ سے تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ نمبر 7، کسی کا مذاق مت اڑاؤ، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، کوئی بھی کسی کا مذاق نہ اڑائے، کسی کو طعنا مت دو، طعنا دینے سے بچو، کسی کے خاندان میں نہیں، کسی کے شکل و صورت پر طعنا زنی کرنے سے اپنے آپ کو بچاؤ، کسی کو برے لقب یا برے نام سے مت پکارو، یہ بھی منع ہے، سماج کی اصلاح کے لیے بہت ضروری چیز ہے۔ بدگمانی سے بچو، اجتنبوا کثیرا من الظن، اس لیے کہ بعض گمان جو ہے یہ گناہ ہوا کرتا ہے، لہٰذا کسی کے سلسلے میں بھی بدگمانی کرنے سے بچنا چاہیے۔ کسی کی ٹوہ میں مت لگو، ولا تجسسو، جاسوسی مت کرو۔
غیبت سے اپنے آپ کو بچاؤ، ولا یغتب بعضکم بعضا، تو یہ کئی سارے احکام، کئی سارے فرامین اللہ رب العالمین نے ایک کے بعد دیگرے ایمان والوں کا نام لے لے کر، یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا الذین آمنوا، ہم ایمان والے ہیں لہذا ہمیں ان احکام و فرامین پر عمل کرنے کی سخت ضرورت ہے۔ پھر اس سورہ کے اخیر میں اللہ نے آیت نمبر 14 اور 15 میں اسلام اور ایمان میں فرق کا تذکرہ کر دیا کہ آپ نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا تو اب آپ مسلمان بن گئے، لیکن حقیقی پکا اور سچا مومن بننے کے لیے آپ کو اللہ اور اس کے رسول کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنا ہے، آپ ایمان والے اسی صورت میں قرار دیے جائیں گے جب آپ ایمان کے ارکان پر مکمل طریقے سے اپنے آپ کو کاربند کر لیں۔ پھر سورہ قاف کا آغاز ہوتا ہے سورہ نمبر 50 آیت نمبر 2 سے لے کر 15 میں کافروں کا تعجب اور گزشتہ قوموں کی ہلاکت و بربادی کا اللہ نے تذکرہ کیا ہے کہ کافر لوگ تعجب کرتے ہیں، اذا متنا وکنا ترابا وعظاما ذلک رجع بعید، کہ جب ہم مر جائیں گے ہڈیاں گل سڑ جائیں گی، بوسیدہ ہو جائیں گی، پھر دوبارہ کیسے لوٹایا جائے گا، تعجب کرتے تھے۔ پھر اس حوالے سے اللہ نے پچھلی امتوں کی ہلاکت و بربادی کا تذکرہ کیا کہ ان لوگوں نے اللہ کو جھٹلایا، اللہ کے رسولوں کو جھٹلایا، تو ان کا انجام کتنا برا ہوا۔ اللہ شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے، اور انسان کے منہ سے نکلنے والے الفاظ کو فرشتے نوٹ کر لیا کرتے ہیں، وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ إِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ۔ آیت نمبر 16 سے 18 میں اللہ نے بیان کیا، لہذا جو بات بولیں سوچ سمجھ کر بولیں، فرشتے آپ کے کندھے پر دائیں اور بائیں بیٹھ کر ریکارڈ کر رہے ہیں، آپ کے نام اعمال میں اس چیز کو نوٹ کیا جا رہا۔ آیت نمبر 19 سے 37 میں موت کا حملہ، اور جب موت کا حملہ ہوتا ہے تو انسان کی بے بسی اور پھر موت کے بعد کے منظرنامے اللہ نے ذکر کیے ہیں، جنت اور جہنم کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا ہے، پھر اس کے بعد پچھلی قوم کی ہلاکت و بربادی کا تذکرہ کیا ہے، اور پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صبر کی تلقین کی ہے، اور اس سورہ کے آخری الفاظ فذکر بالقرآن من یخاف وعید، کہ آپ میرے بندوں کو جو لوگ میری دھمکی سے ڈرتے ہیں آپ قرآن کے ذریعے ان کو نصیحت کرتے رہیں۔ تو یہ قرآن کے ذریعے آپ کو نصیحت کی جا رہی ہے، پیغام دیا جا رہا ہے کہ پلٹیں اللہ کی طرف، رجوع کریں اللہ کی طرف، اور موت کے بعد کی زندگی کی تیاری کرنے کی فکر کرتے رہیں۔ پھر اس کے بعد سورۃ الذاریات سورہ نمبر 51 کا آغاز ہوتا ہے، اور اس سورہ میں ابتدا ہی سے اللہ نے کئی چیزوں کی قسمیں کھائی، کئی بات کا تذکرہ کیا، اور آیت نمبر 20 اور 21 میں اللہ نے زمین میں اور خود انسان کے اپنے جسم میں اللہ کی بہت ساری نشانیاں، وفی الارض آیات للموقنین وفی انفسکم افلا تبصرون، یعنی اگر غور کرنے والا اور سمجھ بوجھ رکھنے والا ہے تو زمین میں دیکھے کتنی اللہ کی نشانیاں، خود انسان کے اپنے جسم میں وہ دیکھ لے، یہ ناک، یہ کان، یہ آنکھ، یہ ہونٹ، یہ دانت، اور یہ پورا انسان کا جسم، پوری انسان کی باڈی اگر غور کر لے تو انسان کو اللہ کے وجود پر یقین آ جائے گا، وہ اللہ پر ایمان لے آئے گا۔ افلا تبصرون، تم سمجھتے کیوں نہیں ہو، سمجھو، آؤ اللہ کی طرف، پلٹو اللہ کی طرف، اور اللہ کی ذات پر کامل اور مکمل ایمان رکھ کر اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزار لو۔ پھر اس آیت کے اخیر میں اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر آئے ہوئے مہمانوں کا تذکرہ کیا کہ فرشتے انسان کی صورت میں آئے، ابراہیم علیہ السلام بڑے مہمان نواز تھے، ایک بچڑا ذبح کر دیا، کھانا لا کر پیش کیا، لیکن چونکہ فرشتے تھے نہیں کھاتے ہیں، چنانچہ ان لوگوں نے کھانے سے انکار کر دیا، ابراہیم علیہ السلام ڈر گئے، تو فرشتوں نے بتایا کہ ہم فرشتے ہیں، ہم انسان نہیں ہیں، ہم آپ کو خوشخبری دینے کے لیے آئے ہیں اور قوم لوط کو ہلاک اور برباد کرنے کے لیے آئے ہیں، خوشخبری دی کہ آپ کے یہاں بچے کی پیدائش ہونے والی ہے۔ اور پھر اس کے بعد یہ فرشتے گئے اور حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کو ان کے جرم کی وجہ سے ہلاک و برباد کر دیا۔ تو یہ پارہ نمبر 26 کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا، جس کے اندر بہت ساری باتیں ہیں، اور خاص طور پر سورہ نمبر 49 ہم سبھی کو ترجمے کے ساتھ، تفسیر کے ساتھ پڑھنا چاہیے، تاکہ اپنے گھر کی اصلاح اور معاشرے کی اصلاح میں ہم بھی ہاتھ آگے بڑھا سکیں، اور سماج کی اصلاح میں ہمارا بھی حصہ شامل ہو سکے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو قرآن و حدیث کی تعلیمات پر عمل کرنے والا بنائے، آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔